نور محمد تصور مول صاحب ہو میلے انتظامیہ کمیٹی گجران دائے ساڈی مجھ کیلی سوئی آئی اسی کٹے نے دودھ پیواونا چھڈ دتا ہی میں لین داس ہو شابا گجر شابا گجر تے نادی تاڑی اونی چاہیے ہائے کھلاڑی صاحبان ٹرو جی مہربانی اسی جی عوام تنگ جی تھوڑا جی ٹرو تھرو جی جی جناب مر محمد ریاض سپرال صاحب فوجی ممتاز تو خوش ہوتے میں نے کل ہمیں سبھی حوصلہ افزائی بس کر ہوں تیری ڈاؤن ہی سیدھی ہو